ایک مرتبہ موزا گڈو جو ہمارے گاؤں سے قریباً ڈیڑھ کوس کے فاصلے پر واقع ہے گیا چونکہ اس گاؤں کے اکثر لوگ ہمارے خاندان کے حلقہ ارادت میں داخل تھے اس لیے میں نے یہاں کے بعض آدمیوں کو احمدیت کی تبلیغ کی اور واپسی پر اس موزا کی ایک مسجد کے برآمدے میں اپنی ایک پنجابی نظم کے کچھ اشعار جو سیدنا حضرت مسیح ماعود علیہ السلام کی آمد سے متعلق تھے لکھ دیے اتفاق کی بات ہے کہ اس موزہ کا نمبردار چودی اللہ بخش اس وقت کہیں مسجد میں تحارت کر رہا تھا اس نے مجھے مسجد سے باہر نکلتے ہوئے دیکھ لیا ادھر راستے میں یہاں کے امام مسجد مولوی کلیم اللہ نے بھی مجھے دیکھا جب یہ دونوں آپس میں ملے تو انہوں نے میرے جنون احمدیت کا تذکرہ کرتے ہوئے مسجد کے برامدے میں ان اشعار کو پڑھا اور یہ خیال کرتے ہوئے کہ اب ہماری مسجد اس مرزائی نے پلید کر دی ہے یہ تجویز کیا کہ سات مضبوط جوانوں کو میرے پیچھے دوڑایا جائے جو میری مشکیں باندھ کر مجھے ان کے پاس لے آئیں اور پھر میرے ہاتھوں سے ہی میرے لکھے ہوئے اشعار کو مٹوا کر مجھے قتل کر دیا جائے چنانچہ انہوں نے اس منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے سات جوانوں کو میرے پیچھے دوڑایا مگر اس زمانے میں میں بہت تیز چلنے والا تھا اس لیے میں ان جوانوں کے پہنچنے سے پہلے ہی اپنے گاؤں آ گیا اور وہ خائب و خاسر واپس لوٹ گئے دوسرے دن اسی گاؤں کا ایک باشندہ جو والد صاحب کا مرید تھا اور ان لوگوں کے بعد ارادوں سے واقف تھا صبح ہوتے ہی ان کی خدمت میں پہنچا اور سارا ماجرا کہہ سنایا والد صاحب نے اس کی باتیں سنتے ہی مجھے فرمایا کہ جب ان لوگوں کے تیرے متعلق ایسے بعد ارادے ہیں تو احتیاط کرنی چاہیے میں نے جب یہ واقعہ اور محترم والد صاحب کا فرمان سنا تو وضو کر کے نماز شروع کر دی اور اپنے مولا کریم کے حضور عرض کیا کہ اے میرے مولا کریم یہ لوگ مجھے تیرے پیارے مسیح کی تبلیغ سے روک دیں گے اور کیا میں اس طرح تبلیغ کرنے سے محروم رہوں گا یہ دعا میں بڑے اضطراب اور قلق سے مانگ رہا تھا کہ مجھے جائے نماز پر ہی غنودگی محسوس ہوئی اور میں سو گیا سونے کے ساتھ ہی میرا غریب نواز خدا مجھ سے ہم کلام ہوا اور نہایت رافت و رحمت سے فرمانے لگا وہ کون ہے جو تجھے تبلیغ سے روکنے والا ہے اللہ بخش نمبردار کو میں آج سے گیارویں دن قبر میں ڈالوں گا صبح میں ناشتہ کرتے ہی موزہ گڈو پہنچا اور جاتے ہی اللہ بخش نمبردار کا پتہ پوچھا لوگوں نے کہا کیا بات ہے میں نے کہا اس کے لیے میں الہی پیغام لایا ہوں اور وہ یہ ہے کہ اللہ بخش آج سے گیارویں دن قبر میں ڈالا جائے گا کہنے لگے وہ تو موزہ لالا چک جو گجرات سے مشرق کی طرف چند کوس کے فاصلے پر ایک گاؤں ہے وہاں چلا گیا ہے میں نے کہا کہ پھر تم لوگ گواہ رہنا کہ وہ گیارویں دن قبر میں ڈال دیا جائے گا اور کوئی نہیں جو اس خدائی تقدیر کو ٹال سکے میرا یہ پیغام سنتے ہی اہل محفل پر ایک سناٹا چھا گیا اب وہ تقدیر مبرم اس طرح ظہور میں آئی کہ چودری اللہ بخش ذات الجمب اور خونی اس حالوں سے لالا چک میں بیمار ہو گیا مرض چند دنوں میں ہی اتنا بڑھا کہ اس کے رشتے دار اسے لالا چک سے اٹھا کر گجرات کے ہسپتال میں لے گئے اور وہاں وہ ٹھیک گیارویں دن اس دنیا فانی سے کوچ کر گیا اور اسے اپنے وطن موزا گڈو کا قبرستان بھی نصیب نہ ہوا فات برو یا ال الابسار اس پیشگوئی کی اطلاع چونکہ موزہ گڈو موزہ سعد اللہ پور اور بعض دیگر دیہات کے آدمیوں کو پہلے سے پہنچا دی گئی تھی اس کے عین وقت پر پورا ہونے سے اکثر لوگوں پر دہشت ستاری ہو گئی